سلام رکھا ہے، نماز میں بھی درود و سلام رکھا ہے۔ سب مل کر پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی علیہ یا حبیب اللہ۔ دید و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے، دید و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے، درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے، درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے، درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے۔ یوں ہی تم نہیں گیا ہوں محفل میں، میں خود یوں ہی تم نہیں گیا ہوں محفل میں، وہیں سے ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، وہیں سے ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، وہیں سے ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے، دید و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے، میں سے اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد، خلد کہتے ہیں جنت کو، کہ میں سے اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد، کیوں کیونکہ میرے لیے بولو میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے، میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے، میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے، فرشتوں میرے اعمال نہ تولو ٹھہرو، کیوں میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے، میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے۔ غلام حشر میں جب سید الورا کی چلے، گائے غم کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوانے